मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके साथ दरूद पाक के वाक़यात लेके हाज़िर हुई हूँ और यहाँ पर सबसे पहले एक वाक़या है बहावलपुर का। ये भाई लिखते हैं कि इनकी शादी को 3 साल हो चुके थे और दोबारा इनकी बीवी का मिसकैरेज हो गया। बड़ी परेशान तकलीफ़ में थे, दोनों मियाँ बीवी परेशान रहते थे। दोनों मियाँ बीवी ने दरूद इब्राहिमी की कसरत शुरू कर दी और दरूद पढ़ते रहे। अल्लाह ने उम्मीद पैदा की, उन्होंने दरूद शरीफ की तादाद बढ़ा दी। दरूद पढ़ते गए, अल्लाह के फजल से अल्लाह ने इनको बेटा अता किया सही सलामत। दरूद सुन्नत खुदा है, जब इंसान दरूद पढ़ना शुरू करता है अल्लाह की रहमत के साए के नीचे आ जाता है, अल्लाह फजल करता है। आप भी दरूद को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, अल्लाह फजल फरमाएगा। दुनिया के तमाम मसाइल का हल दरूद शरीफ में मौजूद है। सुभान अल्लाह। अच्छा, यहाँ तो चले, इनका हम ने बात की ना कि 2 बार हुआ सिर्फ इनकी बीवी का मिसकैरेज, लेकिन यहाँ मैं जो आपके साथ एक वाक़या और शेयर करना चाहती हूँ वो थोड़ा इंसान की अक्ल दंग रह जाती है कि यार ऐसा भी होता है लोगों के साथ। और वो ये था कि ये हमारे बहुत अजीज़ रिलेटिव हैं, इनका मेरे साथ यूँ समझ लें फ़र्स्ट ब्लड रिलेशन है और अब तो खैर वो दोनों ही मियाँ बीवी अल्लाह को प्यारे हो चुके हुए हैं। बट उनकी वाइफ का 12 दफ़ा और मेरे ख्याल से शायद इस तरह था कि मिसकैरेज वगैरह नहीं होते थे, बल्कि शायद जब औलाद पैदा होती थी तो वही शायद जो थी वो डेड होती थी, यानी कि वो दुनिया में नहीं होती थी। जब वो दुनिया में बच्चा पैदा होता था तो वो यानी उसमें सांस नहीं होती थी, वो नहीं ज़िंदा होता था। तो ये 12 दफ़ा हुआ उनके साथ, 12 दफ़ा। और जब भी वो हमारे किसी अजीज़ के बेटी पैदा होते देखते या औलाद देखते, जब स्पेशली हमारे एक अजीज़ थे उनकी बेटियां बहुत ज़्यादा थी, तो जब भी उनकी बेटी होती तो उन्हें कहते मुझे दे दो प्लीज़, लेकिन वो भी अड़े रहे, उन्होंने कहा नहीं हम नहीं दे सकते ऐसे। अच्छा, इसी तरह चलता रहा। फिर उसके बाद 12 जब इस तरह के उनके मामलात हो गए, फिर उनको अल्लाह ताला ने एक बेटा अता किया उनके सब्र के बदले। देखें, अगर एक इंसान फॉर एग्ज़ाम्पल नमाज कुरान पढ़ रहा है और ज़िक्र अस्कार नहीं कर रहा, बेशक ये बहुत गलत है, अल्लाह ताला का ज़िक्र हमें हमेशा करना, अल्लाह ताला के ज़िक्र से हमें गाफिल नहीं होना। लेकिन सब्र जो इंसान करता है ना, सब्र, अल्लाह उसका इनाम उसको दुनिया आखिरत दोनों में देता है। तो उनकी माशाल्लाह उनको फिर अल्लाह ताला ने एक बेटा अता किया। फिर कुछ टाइम बाद उनकी वाइफ़ की डेथ हो गई। जब उनका बेटा तकरीबन मेरे ख्याल से कॉलेज में चला गया या कुछ इस तरह की बात हुई, जब उनकी वाइफ़ की डेथ हो गई तो लोगों ने मशवरा करके उनकी दोबारा शादी करवा दी। और फिर कुछ ये हुआ कि जिस दिन उन साहब की डेथ हुई उनकी उस दिन बेटी पैदा हुई और उनको बेटी की बहुत ख्वाहिश थी, यानी कि उनकी जो दूसरी वाइफ थी वो एक्सपेक्ट कर रही थी। और जिस दिन उन साहब का इंतकाल हुआ उसी दिन सुनने में आया कि उनकी बेटी पैदा हुई। अब ये भी अल्लाह के ही मामलात हैं, हम इसको नहीं समझ सकते, अल्लाह की इसमें हिकमत है। अल्लाह ताला किसी पे जुल्म नहीं करते, हमेशा इस बात को अपने माइंड में रखना है और इस बात पे गौर व फिक्र करना है कि अल्लाह ताला कभी किसी पे जुल्म नहीं करते। तो जब हम इन बातों को सोचते हैं तो हमें रियलाइज़ होता है कि अल्लाह ताला की ना एक हिकमत है और इसमें कोई शक नहीं है कि आपका सब्र जो है ना वो ज़ाया नहीं जाता। फिर साथ ख़ास तौर पे जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर देते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए आसानियों पे आसानियाँ करते हैं। जैसे अभी आपने एक वाक़या यहाँ पे सुना। अब जो वाक़या है ये अबकरी मैगज़ीन में एक दफ़ा शाया हो चुका है। उसमें एक साहब लिखते हैं कि चंद दिन पहले मेरे क्लाइंट ने आके मुझे अपनी ज़िंदगी का एक ज़बरदस्त तजर्बा बताया। उन्होंने कहा मैं एक दरूद पढ़ता हूँ, इसके पढ़ने से मुझे बहुत सुकून मिलता है, ज़िंदगी की मुश्किलात बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं, मुझे कोई भी टेंशन परेशानी मुश्किल नहीं हुई और जब से पढ़ रहा हूँ हर मुकाम पर ज़बरदस्त फतह और नुसरत मिली है। वो बताने लगे कि 35 से 40 साल हो गए हैं मैं दरूद पाक पढ़ा हूँ। सुभान अल्लाह, मेरी ज़िंदगी में सुख ही सुख है। मैंने जैसे ही ये मुशाहिदा सुना तो उन्होंने कहा कि मैंने कहा मैं अबकरी को बताऊँ और यहाँ पर इनके रिसाले में ये शाया करूँ। अच्छा, यहाँ पर मैं एक और बात ऐड करना चाहूँगी कि क्या हम सिर्फ दरूद इब्राहिम ही पढ़ें, कोई और हम दरूद ना पढ़ें? तो एक बड़ी खूबसूरत बात है, आप जो भी दरूद पढ़ें आप पढ़ते रहें, लेकिन दरूद इब्राहिमी को ना छोड़ें। ये मैं अक्सर बड़े बड़े लोगों के वाक़यात सुन चुकी हूँ, बातें सुन चुकी हूँ, जिसमें उन्होंने कहा है कि हम दरूद इब्राहिमी नहीं छोड़ते, हम बाकी जो भी सीगा हम अपनाते हैं वो हम पढ़ते हैं। और बेहतर यही है कि आप उस दरूद के इर्द गिर्द भी आप हसार बांध लें, दरूद इब्राहिमी का 11-11 दफ़ा। इस वाक़ये में मैं आपको एक साहब का ख्वाब बताने लगी हूँ जो दरूद शरीफ पढ़ते थे। इन साहब ने कहा कि एक दफ़ा महफिल में सब लोग थे, वहाँ पर दरूद पाक पढ़ा जा रहा था जुमेरात के दिन बाद नमाज इशा के। तो कहते हैं यानी जुमेरात के दिन बाद नमाज इशा शब जुमा शुरू हो गई। तो कहते हैं कि मुझे एकदम से दरूद पाक पढ़ते पढ़ते उनको नींद आ गई और इन्होंने ख्वाब में देखा और फिर उठकर बताया इन्होंने कि एक फ़रिश्ता है, उसने कहा है कि जो पुल है इसके पार जन्नत है, दूसरी तरफ जन्नत है। तो हम सब कहते हैं दरूद शरीफ पढ़ते हुए पुल से गुजर कर जन्नत में दाखिल हो गए। कहते हैं फिर हमारे हाथों में हीरे की बनी हुई चमकदार तस्बीहां थी जिन पे दरूद शरीफ पढ़ते जा रहे थे।
سبحان اللہ. اچھا یہ واقعات سن کے نا دنیا حقیر لگنے لگ جاتی ہے کہ ہم یہاں کیا کر رہے ہیں. پھر دل کرتا ہے کہ بس درود پاک ہی بندہ پڑھتا چلا جائے اور بس کچھ بھی نہ کرے, سب کچھ اللہ کے حوالے کر دے. کتنی خوبصورت بات ہے نا. اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ پار بھی ہو رہے ہیں. آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو شخص درود پاک پڑھتا ہے نا, پھر وہ جو بھی محنت کر رہا ہے بے شک اس کی رائے گاں تو نہیں جائے گی, لیکن ایک بات اس میں حقیقت ہے, اور وہ یہ ہے کہ درود پاک پڑھنے والوں کے کام بن جاتے ہیں, بڑی آسانی سے بن جاتے ہیں. پتہ ہی نہیں چلتا ان کو کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا, لیکن اللہ رب العزت ایسے کام ان کے بنا دیتا ہے کہ اگر وہ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو ان کو اپنے آپ کو کہیں وہ سٹک ہوا وہ نہیں پاتے. کیونکہ درود پاک نا ایک دریائے رحمت ہے کہ جب بھی کوئی درود شریف پڑھتا ہے نا تو وہ رحمت کے یوں سمجھ لیں کہ دریاؤں میں غوطے کھا رہا ہوتا ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ آپ کے ارد گرد حصار آ جاتا ہے, ایسا نور کا حصار کہ اگر آپ اس کو دیکھ لیں تو میرے خیال سے وہی بات آ جاتی ہے جس میں پہلے اپنی ویڈیوز میں بتایا کرتی تھی کہ اگر ہم یہ دیکھ لیں نا کہ ہمارے اعمال میں جیسے بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے, اس میں ہمارے پیسے ہم رکھتے ہیں, کچھ بھی رکھتے ہیں, تو اگر ہم یہ دیکھ لیں نا کہ ہمارے اچھے اعمال پر ہمارے بک کے اندر کتنا کچھ ایک طرح کے وہ بھی بینک اکاؤنٹ ہے, اس میں کیا کیا جا رہا ہے, تو شاید ہم نیکی کرنا بند ہی نہ کریں. اور وہ جو اکثر اوقات ہم بڑوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ جو بچوں سے پانی مانگتے ہیں تو بچے ان کو لا کے دیں, ان کو اچھا لگتا ہے, لیکن جیسے کہ بچہ ان سے پانی مانگتا ہے تو بندہ ایک دم سے کہتا ہے یہ تو بچہ ہے, اس کو خود جا کے پینا چاہیے. جبکہ آپ یہ نہیں سوچتے کہ ٹھیک ہے اس کو تمیز تہذیب سکھانا بھی ضروری ہے, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن اگر ہم یہ چیزیں نوٹ کرنے لگ جائیں کہ پانی پلانے پہ کتنی نیکیاں ہیں تو پھر شاید ہم اس تمیز اور تہذیب کو بھول جائیں. اور ایک بات یاد رکھیں, بچے جو ہوتے ہیں نا وہ ہمیشہ ایکشن سے سیکھتے ہیں, اتنا وہ آپ کے بولنے سے نہیں سیکھیں گے جتنا آپ کے ایکشن سے سیکھیں گے, وچ ریئلی میٹرز. اور اسی کے ساتھ میں ایک اور بات آپ کو کہتی ہوں کہ جب ہم درود پاک میں اللہم پڑھتے ہیں نا تو اللہ رب العزت کے تمام اسماء حسنہ کی فضیلت کو ہم پا لیتے ہیں, اس کے فضائل کو ہم حاصل کر لیتے ہیں صرف اللہم پڑھنے سے ہی. اور اس طرح ہی حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بزرگان دین سے روایت ہے کہ جس شخص نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اللہم کے لفظ سے یاد کیا تو گویا اس نے اللہ تعالیٰ کو تمام اسماء حسنہ کے ساتھ یاد کر لیا, یعنی اللہم جب کسی نے کہا تو اللہ کے تمام اسماء حسنہ کی تلاوت ہوگی. بس جب پڑھنے والا اللہم کہتا ہے تو وہ اللہ کے نور توحید اور فضل و کرم کے سمندر میں غوطہ کھاتا ہے, اور جب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتا ہے تو وہ نور رسالت اور فضیلت کے سمندر میں غوطہ لگاتا ہے. یہ غوطہ لاجواب ترین اور سب سے سلامتی والا ہے. اس غوطہ لگانے سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رحمت الہی اور برکت اس کو ڈھانپ لیتی ہے, اور یہ اس کا جو قلب ہے وہ منور ہو جاتا ہے, دل و دماغ معطر ہو جاتا ہے. جس وقت وہ اعلیٰ ہی کہتا ہے تو نہ صرف وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر درود پڑھ رہا ہوتا ہے, سلامتی بھیج رہا ہوتا ہے, بلکہ خود اپنی ذات پر بھی اس کو سلامتی نصیب ہو رہی ہوتی ہے. یہاں پر جب صحابہ کرام کا بھی نام آتا ہے کچھ درود میں تو ہم یہ بات انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ جس کے اوپر بھی درود ایک سلامتی ہے, آپ جس پہ بھی سلامتی بھیجیں گے وہ آپ پہ پلٹ کے آئے گی. اور اکثر اوقات آپ نے دیکھا ہوگا آپ کسی اچھے انسان سے ملتے ہیں تو پھر آپ یہ اس کا مرتبہ نہیں دیکھتے, آپ کو اس سے اخلاق بھا جاتا ہے, اس کا بات کرنے کا طریقہ, اس کا آپ کو دل کرتا ہے کہ آپ اس کی شفقت میں بیٹھے رہیں, اس کی کمپنی میں بیٹھے رہیں. تو بالکل ایسے ہی کبھی میں یہ سوچتی ہوں کہ اگر ہم صحابہ کرام رضی تعالیٰ عنہ اور اس طرح ہم جو نیک اللہ تعالیٰ کے اولیاء اللہ گزرے ہیں, نہ صرف یہ بلکہ اگر یہ تو خیر بہت بڑی بات ہو جائے گی, لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اگر ہم کسی ایک سے بھی مل سکیں کبھی زندگی میں, اور آئی نو بھی اٹس ناٹ پاسبل ان دس لائف, لیکن اگر ایسا ہم مل لیں, فرض کر لیں, تو ہمارے اوپر ان کی نیک سیرت کا کیا اثر ہوگا کہ ہمارا دل کرے گا کہ ہم بس ان کی سیرت میں بیٹھے رہیں. تو آپ سوچیں کہ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ تعالیٰ نے رحمت دو عالم بنایا ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بنایا ہے, آپ سوچیں ان کے کیا کہنے ہوں گے. تو یہی بات ہے کہ درود پڑھنے والے فیضیاب ہو جاتے ہیں اور درود پڑھنے والوں کو سکون ملتا ہے. درود ایک سکون ہے, میں صحیح بات میں اگر کہوں درود ایک سکون ہے. اتنا سکون شاید آپ کو مساجنگ چیئر پہ بیٹھ کے بھی نہیں آئے گا جتنا سکون آپ کو درود پاک پڑھ کے آئے گا. اللہ کے ذکر میں بہت سکون ہے, بہت آرام ہے. ایک بہن کہتی ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آتا تھا اس بات کا کہ اللہ کے ذکر سے دل کیسے آرام پاتے ہیں. پھر اللہ رب العزت نے ان کو ذکر کرنے کی توفیق دی, درود پاک پڑھنے کی توفیق دی, تب ان کو ریئلائز ہوا کہ اللہ کے ذکر سے کیسے لوگ آرام پاتے ہیں, کیسے سکون آتا ہے, کیسے پورا کا پورا جسم جو ہے وہ آپ کا ایک آپ یوں سمجھ لیں کہ ہم جس کو پور کہتے ہیں وہ بھی آپ کا سکون میں آ جاتا ہے. اور اس ٹائم جو آپ کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں وہ بھی سکون والے ہوتے ہیں. تو میں بس یہی کہنا چاہوں گی, درود کو مت چھوڑیں, آپ کو نہیں پتہ ہے کتنا بڑا خزانہ ہے. چلیں جی, میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں درود پاک سے جوڑے رکھے
اور نہ صرف یہ بلکہ مرتے دم تک جوڑے رکھیں، صحیح تلفظ کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق اللہ تعالی ہمیں عطا کریں، قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، قرآن پاک پہ غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں مرتے وقت اپنے نیک بندوں میں شامل کریں۔ جب بھی ہم اس دنیا سے رخصت ہو کر جائیں، اللہ پاک ہمیں اپنے نیک بندوں کے ساتھ اٹھائیں، صالحین کے ساتھ اٹھائیں، ہمیں حکمت و ہدایت پہ رکھیں، آمین ثم آمین۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔